طبیعت سے جی لگا کر درود پڑھیے پڑھیے بابا زبر اللہم صلی اللہ علیہ وسلم شفیعنا نبینا مولانا محمد وسلم صلی علیہ الصلوۃ والسلام یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. استاد الشعراء یہاں بیٹھے ہیں, میں اجازت لے کر کے دو تین شعر من قبل پڑھوں, میری اپنی کاوش ہے, اپنی محنت ہے, اپنی محنت ہے, چند شعر من قبل. سبحان اللہ, اپنے پیر و مرشدوں کو نگاہوں کے سامنے رکھو, آستانے کو نگاہوں کے سامنے رکھو, چند شعر سنیے. کہ اب تو ہم آپ کے آستانے کے ہیں, اب تو ہم آپ کے آستانے کے ہیں. کہ اب تو ہم آپ کے آستانے کے ہیں, اب تو ہم آپ کے آستانے کے ہیں. اب کہاں ہم کہیں آنے جانے کے, کہاں ہم کہیں جانے کے, اب کہاں آنے کے. اب دیکھیے کتنی پریشانی ہو رہی ہے اسٹیج اونچا رکھنے سے. اب تو ہم آپ کے آستانے کے ہیں, اب کہاں ہم کہیں آنے جانے کے ہیں. کہ بول رضوان ہے جانے دو خود میں, بول رضوان ہے جانے دو خود میں, بول رضوان ہے یہ جانے دو خود میں, بول رضوان ہے جانے دو خود میں. گے شاہ رضوان کے یہ آستان حضرت آپ پڑھ رہے ہیں مجھ کو بھی انعام کیا برکت ہے, ہماری خوش نصیبی ہے, کامیاب ہیں الحمد. تب دیکھیں ذرا کہ اب تو ہم آپ کے آستانے کے ہیں, اب تو ہم آپ کے آستانے کے ہیں. گے اب کہاں ہم کہیں آنے جانے کے ہیں, بول رضوان ہے جانے دو خود میں, بول رضوان ہے جانے دو خود میں. گے شاہ رضوان کے یہ آستانے کے ہیں, شاہ رضوان کے یہ کے ہیں, شاہ رضوان کے یہ آستانے کے ہیں. اور بڑی جرات کے ساتھ یہ شعر کہہ رہا ہوں, دیکھیں ذرا صاحب, کہ آپ کے آستانے کی بات اور ہے, آپ کے آستانے کی بات اور ہے, آپ کے آستانے کی بات اور ہے. گے
हर जगह हम नहीं सर झुकाने के, हर जगह हम नहीं सर झुका आपके आस्ताने की बात और है गे, हर जगह हम नहीं सर झुकाने के हैं, हर जगह हम नहीं सर झुकाने के हैं, ये भिखारी इसी आस्ताने, ये भिखारी इसी आस्ताने के हैं, और मस्त सहे तौहीद ज़ाकिर है हम, मस्त सहे तौहीद ज़ाकिर है हम, हश्र तक हम नहीं लड़खड़ाने के, अरे दीवानों झूम जाओ, नारा लगाओ, नारे मसलके आला हजरत सैयद शाह फैजानुल हुदा सैयद शाह रिजवानुल हुदा आस्ताने पिंड शरीफ।